ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے، اور مجھے معلوم ہے آپ لوگ رمضان المبارک کا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ آج ہمارے یہاں تراویح ہوگی اور کل پورے ملک کے اندر روزہ ہوگا۔ تو میں آپ سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ رمضان المبارک کی اچھی اچھی ویڈیوز سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں، جزاک اللہ۔ سب سے پہلے میری طرف سے آپ تمام ناظرین کو رمضان المبارک کی بہت بہت مبارکباد۔ ناظرین، میں آپ کی خدمت میں آج بہت دلچسپ اور حیرت انگیز معلومات لے کر حاصل ہوا ہوں۔ آپ سبھی کو معلوم ہے ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش جیسے ملکوں کے اندر آج روزہ نہیں ہے، اور یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ سعودی عرب اور جو دوسرے عرب ممالک، خلیجی ممالک جو ہیں، ان کے اندر آج 6 مئی کو روزہ ہے، ہمارے یہاں کل 7 مئی کو روزہ ہوگا۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان میں بھی ایک جگہ ایسی ہے کہ جہاں پر آج 6 مئی کو روزہ ہے۔ جی ہاں ناظرین، آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ہندوستان کا کیرلا اسٹیٹ جو ہے، وہاں پر آج 6 مئی کو روزہ ہے، اور کیرلا کے اندر اسی طرح ہوتا ہے ہر سال، وہ سعودی عرب والوں کے ساتھ ساتھ اپنا رمضان شروع کر دیتے ہیں اور عید بھی کیرلا والے سعودی عرب والوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ تو آج ہندوستان کے کیرلا اسٹیٹ کے اندر 6 مئی کا روزہ ہے۔ تو یہ معلومات آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس اچھی معلومات کو اور حیرت انگیز معلومات کو اپنے دوستوں کے پاس شیئر ضرور کریں تاکہ ان کو بھی معلوم ہو سکے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔